नाजरीन, आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आ चुकी है। अफगान तालिबान घुटनों के बल बैठकर पाकिस्तान को एक ऐसी ऑफर कर चुके हैं जो इससे पहले पाकिस्तान खुद यही चाहता था। लेकिन अब की बार पाकिस्तान ये ऑफर तस्लीम नहीं करेगा। क्यों? इसकी वजह आप लोगों को बताएंगे। और पाकिस्तान क्या प्लान तैयार कर चुका है, क्या फैसले हो चुके हैं, ये भी आज के प्रोग्राम में आप लोगों को बताएंगे। इसके साथ साथ आज पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा अटैक भी किया गया था जिसे नाकाम बनाया गया है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान के ऊपर जो ड्रोन अटैक्स हो चुके थे अफगानिस्तान की सरजमीन से, वो ड्रोन्स कैसे इसराइल से अफगानिस्तान पहुंच चुके हैं और कैसे खलजी ममालिक इस्तेमाल हो चुके हैं, इससे भी आज पर्दा उठाने की पूरी कोशिश करेंगे। आज तारीख है 18 मार्च 2026 और मैं हूं आपका मेजबान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाजरीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा अहम है। नाजरीन, आप लोगों को मालूम है कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के अंदर जो है कुछ ड्रोन अटैक्स किए जा चुके थे, लेकिन पाकिस्तान ने उसे नाकाम बनाने के बाद पाकिस्तान की जानिब से जेट तैयारों से अफगानिस्तान के अंदर मुतअद्दिद मकामात, जिसमें बिलखुसूस ननगरहार, पक्तिया और खोस्त समेत काबुल के अंदर जो है पाकिस्तान ने शदीद किस्म की बमबारी की। और उस दौरान जो ड्रोन्स बनाने की जो जगह थी, जहां उनको ट्रेनिंग दी जाती थी भारत के जानिब से, उसको भी उड़ाया गया। और फिर मुतअद्दिद मकामात पर ऐसे एरियाज पर हिटिंग की गई है जहां अफगानिस्तान के मिलिट्री के अहम जो शख्सियात रहने वाले एरियाज थे, जो उनके हेडक्वार्टर थे, जो उनके अम्यूनिशन के जो डिपो थे, यानी असले के बड़े बड़े गोदामों को पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी के साथ उसको हिट किया। और फिर उसके बाद जहां ये ड्रोन से की ट्रेनिंग दी जाती थी, जो ये वहां उनके लिए तैयार किए गए थे, उन सबको पाकिस्तान बड़ी कामयाबी के साथ जो है उड़ाने में कामयाब हो चुका है। अब उसके बाद नाजरीन, आज पाकिस्तान के अंदर एक अटैक करने की कोशिश की गई। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक नाजरीन, पाकिस्तान की फौज ने शुमाली वजीरिस्तान में बर वक्त कार्रवाई की और वहां एक बहुत बड़ी जो दहशतगर्दी की जो कोशिश थी उसे नाकाम बनाया। जराये के मुताबिक के शुमाली वजीरिस्तान में मवाज कले के सरहदी इलाके में ये अफगान तालिबान दरअंदाजी की बाकायदा प्लानिंग कर रहे थे, जिसे नाकाम बनाते हुए शदीद फायरिंग का तबादला हुआ है। उसमें मुतअद्दिद दहशतगर्दों की हलाकतों के हवाले से भी इतलात मौसूल हो रही है। यूं इस वक्त जो है पाकिस्तान की जानिब से जेट तैयारों से अफगानिस्तान की सरजमीन के अंदर जाकर ये बमबारी जो है अब पाकिस्तान मामूल बना चुका है। ये एक बार नहीं, कई बार पाकिस्तान ये बमबारी कर चुका है। और वहां अमनेशन के साथ साथ जो टीटीपी के अहम कमांडर्स के एरियाज जो हैं, जिसमें खोस्त है, पक्तिका है, पक्तिया है और ननगरहार है, इस एरिया में ज्यादातर ये टीटीपी के जो लीडर्स हैं इस एरिया में रहते हैं, जो पाकिस्तान में कार्रवाइयां करवाई जाती हैं। अब इसी के साथ साथ नाजरीन, अफगानिस्तान की सरजमीन जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने के हवाले से कौन भला नहीं जानता है। इससे पहले भी मुतअद्दिद थे जो रिपोर्ट्स में भी ये इंकशाफ हो चुका है। अब इसके साथ साथ अमेरिकी एक मैगजीन ने यह इंकशाफ किया था कुछ अर्से पहले कि अफगान तालिबान जो हैं वो रूस, चीन और तुर्की के तरस के ड्रोन से इसको बना रहा है, जिसकी ट्रेनिंग उनको भारत दे रहा है। ये बाकायदा अमेरिकी अखबार की जानिब से इंकशाफ किया गया था। अब उसके बाद ये इतलात मौसूल हो चुकी थी सिक्योरिटी इदारों को कि भारत जो हैं वो अफगान तालिबान को इस वक्त जो है ड्रोन्स प्रोग्राम में बाकायदा उनको ट्रेन कर रहे हैं और उनको बाकायदा पुश कर रहे हैं। अब उसी सिलसिले में बाकायदा उनकी जानिब से तैयारी करके उनको पूरा ड्रोन के उड़ाने से लेकर, बनाने से लेकर, जोड़ने से लेकर तमाम चीज़ें उनको सिखाने के लिए भारत की जानिब से पूरी कोशिश की जा रही थी और ट्रेनिंग दी जा रही थी। उसे पाकिस्तान ने शदीद किस्म की बमबारी करके एक तो उसे नाकाम बनाया और वो जो एरिया था वहां हिट करके उसको मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान जो है वो तबाह करने की कोशिश कर चुका है। अब इसी दौरान ही ये एक मनफी प्रोपेगेंडा भी किया गया कि पाकिस्तान ने कुछ हॉस्पिटल्स के किसी हॉस्पिटल को हिट किया है। अब ये इतलात मौसूल हो रही है कि वो जद में आ चुका है जो बारूदी मवाद थे उसके फटने की वजह से, लेकिन पाकिस्तान ने कोई इस तरह डायरेक्ट हिट नहीं किया है। ये अब इतलात मौसूल हो रही हैं, क्योंकि अफगान तालिबान जो खोस्त, पक्तिया, पक्तिका और ननगरहार के एरिया में काबुल में जो बमबारी की है पाकिस्तान ने, वहां मीडिया को जाने की अलाउ नहीं कर रहा है।
افغان طالبان خود صرف اور صرف اس ہاسپٹل کے ایریا میں لا کر چند اپنے صحافیوں سے، رپورٹر سے وہ اس کو کور کروا رہے ہیں، تو یہ ایک پروپیگنڈے کے طور پر صرف اسی پہ ہی فوکس کر رہے ہیں۔ اب اسی دوران جو پاکستان کے اوپر جو ڈرونز اٹیکس ہو چکے تھے، جو ڈرون استعمال ہوئے تھے، اور یہ جو ڈرون کے حوالے سے باقاعدہ افغانستان میں جو اس وقت جو ہے ایکٹیویٹیز ہو رہی تھی، اس میں ایک تو براہ راست آ کر انڈیا ان کو ٹرین کر رہا تھا۔ اب اسی دوران ناظرین، پاکستان کے مشہور جو ایئر مارشل ریٹائر ارشد ملک ہیں، وہ بڑے پرومیننٹ ہیں، اور بالخصوص یہ جو دفاعی تجزیہ نگار کے طور پر وہ چیزوں کو بڑے بہترین طریقے سے ایکسپلین بھی کر لیتے ہیں۔ تو ایئر مارشل ریٹائرڈ ارشد ملک کا یہ انکشاف ہے کہ رپورٹس کے مطابق پاکستان میں استعمال ہونے والے ڈرونز اسرائیل سے آئے تھے، اور ایک خلجی ممالک کی ریاست جو ہیں اس کے پیچھے تھی، وہ اسرائیل سے اس خلجی ممالک میں پہنچایا گیا، اور پھر وہاں سے پارٹس میں منتقل کر کے اس کو افغانستان لے کے آ چکے ہیں۔ تو یوں خلجی ممالک بیس میں استعمال ہوئے ہیں، اور یہ اسرائیل کی سرزمین سے یہ ڈرونز لائے جا چکے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو اسرائیلی ساختہ جو ڈرونز ہیں وہ بھارت کے پاس بھی آ چکے ہیں، اور وہاں سے بھارت جو ہیں وہ افغان طالبان کو بھی پش کر رہا ہے۔ تو یہ سارا اس کو جو ہے گٹھ جوڑ نظر آ رہا ہے، جو آنے والے دنوں میں پاکستان کو اس محاذ کو ہمیشہ کھلا رکھنا، اور یہی پلاننگ ان کی جاری ہے تاکہ اس کو افسٹ رکھا جائے اس پٹی کو۔ اب اسی دوران ہی ناظرین، آج ایک بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ چکی ہے کہ گھٹنوں کے بل کیسے بیٹھے ہیں، ذرا سنیے۔ افغان طالبان کے سہیل شاہین جو افغان طالبان کے سفیر ہیں قطر کے لیے، اب پاکستان نے یہ جو شدید بمباری کی، یہ جو ڈرونز مکمل طور پر تباہ کرنے کی کوشش کی، جگہ جگہ بمباری کی، اس کے بعد ہے سہیل جو شاہین ہے، افغانستان کے سفیر ہیں قطر میں، انہوں نے یہ آج کہا ہے کہ افغانستان جو ہیں، افغان طالبان جو ہیں وہ تحریری طور پر پاکستان کو یہ دینے کے لیے تیار ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ ہم اس کی یقین دہانی کروانے کے لیے، تحریری طور پر دینے کے لیے ہم تیار ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یہ جو مذاکراتی عمل کے دوران پاکستان پچھلے 3-4 سالوں سے مسلسل افغان طالبان کی منتیں کر رہا ہے کہ آپ لوگوں کی حکومت بنانے میں ہم نے کردار ادا کیا، آپ لوگوں کو بسانے میں ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، آپ لوگوں کے ہم نے مہاجرین کو اپنے پاس رکھا، ہم نے پاکستان نے 40-43 سال جو ہیں آپ کے کئی لاکھ افغان مہاجرین کو ہم نے برداشت کیا، اپنے پاس رکھا، بھائیوں کی طرح رہے۔ ہم نے آپ کی حکومت کے لیے ہم نے کوششیں کی، آپ کی انٹرنیشنل لیول پر ہم نے باقاعدہ اچھی ریپوٹیشن کے لیے ہم نے کوششیں کی۔ تو پلیز آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اس کو روکیں۔ اور اس کے بعد چین نے اس میں کوشش کی سب سے پہلے، لیکن افغان طالبان نے نہیں سنی۔ پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ استنبول، قطر مذاکرات ناکام ہوئے، صرف اس لیے کہ پاکستان کہہ رہا تھا کہ آپ تحریری طور پر یہ لکھ کے دے دیں کہ آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ انہوں نے تحریری طور پر دینے کے لیے تیار نہیں ہوئے، زبانی طور پر مان رہے تھے، تحریری طور پر یہ نہیں دے رہے تھے، دوحہ مذاکرات میں بھی، استنبول میں بھی۔ اب اس کے بعد جو ہیں سعودی عرب کی جانب سے باقاعدہ ایک ڈرافٹ تیار کر کے انہوں نے ایک ڈپلومیسی کے تحت جو ہیں کوششیں کی۔ اس کے بعد ایک اس کا سعودی عرب کا وفد پاکستان میں بھی آیا، اور پھر اسلام آباد اور پھر کابل میں بھی جا کر بات چیت کر کے ایک ڈرافٹ تیار کر کے دونوں حکومتوں کو حوالہ کیا گیا۔ پاکستان نے اس ڈرافٹ پر سائن کر کے بھیج دیا سعودی عرب، جبکہ افغانستان نے اس ڈرافٹ کو تبدیل کر کے اپنا ایک ڈرافٹ تیار کر کے اس پہ سائن بھی نہیں کر کے اسی طرح بھیج دیا تھا۔ تو پھر سعودی عرب نے بھی کہا کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت نہیں کر سکتے ہیں، آپ مذاکرات کے اہل ہی نہیں ہیں۔ اسی طرح ترکیہ اور پھر قطر، یہ سب جو ہے وہ مذاکرات میں ناکام ہو گئے۔ اب وہی افغان طالبان خود کہہ رہے ہیں کہ ہم تحریری طور پر دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ پاکستان اب کی بار جو ہیں یہ تحریری طور پر دینے کے معاملے پر بھی وہ یقین نہیں کرنا چاہ رہا ہے پاکستان، اور پاکستان یہ پلان کر چکا ہے کہ ہم نے یہی ہیٹنگ کرنی ہے، جہاں جہاں ہمیں ثبوت ملے، جہاں جہاں ہمیں خطرہ نظر آئے، ان ایریاز کو ہٹ کرنا ہے اور ان کو ہم نے سبق سکھانا ہے۔ یہ پاکستان طے کر چکا ہے۔ تو یوں یہ جنگ مزید آگے بڑھے گی۔ اس کے نقصانات، فائدے کیا ہوں گے، وہ ہم ایک الگ ویلاگ میں بھی ذکر کریں گے، لیکن مختصراً یہ ہے کہ دونوں ممالک کے لیے جنگ، اس کو طول دینا، اور یہیں اسی طرح ہی ایک بہت جنگی ماحول میں رہنا، یہ دونوں ممالک کے لیے کسی صورت جو ہے وہ سود مند نہیں ہے، اور یقیناً اس سے عام لوگوں کا نقصان ہوگا۔ افغانستان کے لوگوں کو مہنگائی، بے روزگاری کا سامنا کرنا پڑے گا، پاکستان بھی متاثر ہوگا، اور پاکستان کے خلاف کئی اور محاذ کھولنے کے لیے دشمن کو ایک آسانی ملے گی۔ تو افغان طالبان کو کوشش کرنی چاہیے کہ جو
فتنة الخوارش کے اہم کمانڈرز وہاں موجود ہیں، ان کو یا تو لگام دیں یا پاکستان کے حوالے کریں اور اپنے لوگوں کے لیے افغانستان جہنم نہ بنائیں۔ اور یہاں پاکستان میں بھی پچھلے 2-3 سالوں کے اندر ہی تقریباً 3-4 ہزار سے زائد جو ہیں معصوم لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ تو یہ سلسلے کو اب رکنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔